صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. قرآن پاک کے حوالے سے دو شعر سماعت کیجئے، میرے استاد گرامی رحمۃ اللہ علیہ کے لکھے ہوئے، کہ کسی نے جب یہ پوچھا، کسی نے جب یہ پوچھا مصطفیٰ کا خلق کیسا ہے، تو جناب عائشہ بولی نبی کا خلق قرآن ہے. جناب عائشہ بولی نبی کا خلق قرآن ہے. کتاب زندہ پائندہ گر آئی، لگتا ہے کہ موجودہ جو ہمارا پاکستان کا آئین ہے یقیناً اس کی حیثیت ہے، لیکن اس کی کوئی حیثیت ہے؟ لیکن اگر ہم اسے آئین بنا لیں اپنا، تو پھر جو ہم دنیا بھر میں ذلیل ہو رہے ہیں، خدا کی قسم ایسا نہ ہو کہ کتابیں زندہ پاک کو کہا جا رہا ہے کہ کتابیں زندہ و پائندہ، کتابیں زندہ پائندہ گئے آئی زندہ پائندہ گر آئین بن جائے، تو پھر غالب تمام اقوام عالم پر مسلمان ہے، تو پھر غالب تمام اقوام عالم پر مسلمان ہے، تو پھر غالب تمام اقوام عالم پر مسلمان ہے، تو پھر غالب تمام اقوام عالم پر مسلمان ہے. صلی اللہ علیک یا کلام اعلی حضرت عظیم البرکت شاہ احمد رضا خان قادری بریلوی رحمت اللہ علیہ پیش کر رہا ہوں، اور میرا بھائی قاسم ہے، اس کی فرمائش ہے.
ملت، حضرت پیر سید نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ آپ کی تضمین کے ساتھ، کوئی دنیا عطا میں نہیں غم کا تیرا، کوئی دنیا عطا میں نہیں غم کا تیرا، ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا، ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا، ہو جو حاتم کو میسر ماشاءاللہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے، بس اب جو ہے وہ طبیعت مائل ہو گئی ہے الحمدللہ. واہ کیا جو تو کرم ہے، قربان میں کی بخشش کے آیا نہیں قربان.
صدقے اور قرآن ملان کے صدقے ایمان ملان کے صدقے قرآن ملان کے صدقے ایمان ملان رحمان ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشین ہے ملتا نہیں کیا کیا تو جگہ کو تیرے در سے پر ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے سب لکھتے ہیں کہ کچھ بشر ہونے کے تضمین میں کیا ہمارے عقیدے کی ترجمانی کی پیر صاحب نے کہ کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے ایک ہندو شاعر لکھتا ہے
اس کا نام تھا برمن کمار ورما. وہ لکھتا ہے اب ہے ہندو, اب ہے ہندو لیکن بات کیا کر رہا ہے. کیسے مسلم ہے, علامہ صاحب کیسے مسلم ہے جو اپنا ساز انہیں کہتے ہیں. میں نہیں کہہ رہا, ہندو کہہ رہا. کیسے مسلم ہے جو اپنا سونے کہتے ہیں. ہم تو ہندو ہیں مگر ہم کو حیا آتی ہے. کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے, اور کچھ محض پیامی گی خدا کا جانے. ان کی آقات یہ کیا ہے کہ یہ اتنا جانے. ان کی جانے فرش والے تیرے شوکت کل کیا جانے. خسروا کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے با یہی طفلی اور جمانی کے بتائے مہوسار. اب بوڑھا پے تیرا جڑ گیا تھا ایک چھوڑ کے صدقہ تیرا. مدینہ پاک کی حاضری کے حوالے سے بڑے لوگ تڑپ رہے ہیں, اللہ سب کو بار بار حاضری نصیب فرمائے. فرمائش ہے مدینے سے بلاوا آ رہا ہے, مدینے سے
تجھ سے پہلے جا رہا تسی کلے نہیں تڑپ رہے انہوں کہنے رہے ہیں انہیں بیٹھے ساتھ کہ کدوں دا پاسپورٹ دیتا ہے پتہ نہیں کیوں کم نہیں ہو رہا ابھی تک نا تو کرم نوازی ہوگی انشاءاللہ لیکن جب ادھر سے منظوری ہوگی تب ہوگی یا مرضی نہیں چلتی کسی کی یہاں مرضی بلوارا مدینے والا ہی بلوارا اور کوئی تو خوش قسمت بیٹھا ہوگا جو آنے والے چند دنوں میں مدینہ پاک کا مسافر ہوگا میں گزارش کر رہا ہوں سے میرا دل بھی تو اپنے ساتھ لے جا میرا دل بھی تو اپنے ساتھ لے جا اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے اکیلا کیوں مدینے جا کس چیز کا ثبوت ہے کس چیز کی دلیل ہے نمیاں کی بڑھتی جا رہی ہے نمیاں کی یہ بتلا بتاتی ہے تیری منزل مدینہ ہے کوئی روتا ہے تو بھر جاتی ہے آنکھیں میری میں سمجھتا ہوں مدینہ اسے پانچواں شیر پانچواں شیر پانچواں شیر مسجد حیدر کرار میں آنے والوں دوستوں پیش کر رہا ہوں پانچواں شیر پنجتن پاک کی نسبت سے پانچواں شیر یہ چکی یہ چکی صحیح چل رہی ہے
یہ چکی سیدا غرام ہے عارف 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 ہم سیدوں پہ صدقہ غرام ہے عارف جن پہ صدقہ غرام ہے عارف وہ بھی زہرا صدقہ صدقہ دے ہم بھی زہرا کا وہ بھی زہرا کا صدقہ دے جو چوم کر لنگر زہرا کو اٹھا لیتے ہیں یہ وہ صدقہ ہے جو سادات بھی کھا لیتے ہیں یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے جتنا لنگر کھا رہا ہے اور 100% نہیں 200% نہیں ہزارہ فیصد حقیقت پہ مبنی شعر کہ زبیبے بے نوا زغرا کے صدقے زمانے بھر میں عزت پا رہا ہے زمانے بھر میں عزت پا رہا ہے خالد سیدہ زغرا کا ناکر جا رہا ہے اپنی رحمت کے سمندر
کم مجھے محسوس ہو رہی ہے خالد بھائی کی روح خوش ہو جائے ایسے پڑھیں اپنی رہ گئے میں سمندر جی در میں محمد در
نخرا کی اب جدھر صرف میں نہیں کہہ رہا، میں نے بڑے بڑے بزرگوں کے منہ سے یہ الفاظ سنے کہ جو شعر اب پیش کرنے لگا ہوں یہ مقبول بارگاہ شعر. جنازہ اگر آپ سامنے لائیں خالد بھائی کا تو پھر وہ تصدیق والی مہر ثبت ہو جائے گی کہ موت پر موت پر موت پر میری نہیں اے خالد اے خالد میرے خالد میرے موت پر تیری شہیدوں کو بھی اپنے قدموں پیارے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے، پیارے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے. یہ محمد کا گھر منظور نظر جانے دے، آقا میرے آقا مجھے تیبہ میں بلا لو، یہ کرم کی بات ہے
کہ جب طبیعت ٹھیک ہوتی ہے گلا ٹھیک ہوتا ہے تو تب اس طرح آواز نہیں چلتی ہے. یہ اللہ کا کرم ہے, یقین کریں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خاص نگاہ عنایت ہے. حضرت حافظ مظہر الدین مظہر رحمت اللہ علیہ, یہ وہ ہستی ہیں کہ جنہیں حضرت حفیظ طائب رحمت اللہ علیہ, حضرت پیر سید نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ نے استاد مانا, وہ ہستی. اور استاد گرامی کا پڑھا ہوا راجہ صاحب نے ابتدا میں کہا تھا, لیکن اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے. ٹھیک ہے جی. تشریف فرما ہے, شعر ہے کہ رہ گئے منزل سدرہ پہ پہنچ کر جبریل, چل نہیں سکتا فرشتہ تیری. بہت توجہ سے آپ سن رہے ہیں, لیکن مجھے تھوڑی سی اور توجہ درکار ہے آپ کی. یہ کان تو بیدار ہیں آپ کے, ذرا دل کے کان بھی روشن کریں. ہیں کہ چل نہیں سکتا فرشتہ تیری رفتار کے ساتھ, چل نہیں سکتا فرشتہ تیری رفتار کے ساتھ, لیکن ہم سوئے حشر چلیں گے,
شہ ابرار کے ساتھ ادھر چل نہیں سکتا فرشتہ تیری رفتار کے ساتھ ادھر ہم سوئے حشر چلیں گے شہ ابرار کے اور شیر سماعت کیجئے حافظ صاحب کے ایک صاحبزادے تھے اویس مظہر رحمت اللہ علیہ تو ان سے یہ بات سنی کہ جب یہ کلام ابا جی نے لکھا تو ان کا ایک خاص حجرہ تھا جہاں وہ جلوہ فرما ہوتے تھے تو جس رات یہ کلام انہیں عطا ہوا خاص کرم نوازی ہوئی تو اس پورے کلام پہ اور بالخصوص یہ جو شعر پڑھ رہا ہوں کہ یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے ورنہ کون روتا ہے لپٹ کر درو دیوار کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہم نے خود دیکھا کہ درو دیوار سے لپٹ کے ہائیں نکل رہی تھی ان کی زاروں قطار رو رہے تھے یہ تو طیبہ محبت کا اثر ہے اثر ہے ورنہ کون روتا ہے لپٹ کر درو دیوار کے ساتھ کون روتا ہے لپٹ کر دیوار کے ساتھ اور ایسا حج زحمت بے جا ایسا حج زحمت بے جا سوا کچھ بھی نہیں ایسا حج زحمت بے جا کے سوا کچھ بھی نہیں عشق محکم ہو گئے احمد مختار کے ساتھ اور ہم بھی مظہر سے سنیں گے کوئی ناتے شاعر دربار کے ساتھ
افسادوں جگہ میں نظر آیا رسول اللہ اپنے
مغب کا مصر ایک کا جسم نہیں ایک کا سایہ نہیں چلے منقبت سے پہلے دو شعر اور اس کے بعد منقبت سرکار مولا مشکل بشار میری حاضری بلکہ میری کیا ہم سب کی حاضری کیونکہ آج تو مجھ سے زیادہ آپ نے پڑھا ماشاءاللہ دل و نگاہ کی دنیا نہیں ہوئی ہے دل و نگاہ کی دنیا نہیں ہوئی ہے درود پڑھتے ہی یہ کیسی روشنی ہوئی ہے جیسا کہ میں نے ابتدا بتایا کہ آج ہمت نہیں تھی نکلنے کی لیکن میں کیوں نہ ادھر پہنچتا ہمت نہیں تھی جس میں ہمت نہیں تھی لیکن میں کیوں نہ پہنچتا کیونکہ میں بس یوں ہی تو نہیں آ گیا ہوں میں گفن میں کہیں سے اذن ملا گیا تو حاضری ہوئی
چلیں وہ آخر میں پڑھ لیتا ہوں. منقبت سرکار مولا بچے سشا کو
اتنا بڑا دل ہو گیا میرا بیٹا میرا بیٹا میرا بیٹا یا علی کہنے کے قابل ہو گیا دار میں سارا سارا ایسے نہیں منظر فضائے دار میں سارا علی کا ہے منظر فضائے دار میں سارا جس سمت دیکھتا ہو نظارہ علی کا ہے مرغب دو نیم گیسر مقتل پڑا ہوا اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا بس یہی بنتا ہے اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا کا جمال جزب کے چہرے سے آیا گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے نعرہ حیدری تو کیا گیا اور کیا گئے تیرے علم کی بتا تجھ پر کرم نصیر یہ سارا علی کا گئے علی علی ہو علی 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 لالا جی رحمۃ اللہ علیہ کے وصال پر ایک کلام عارفانہ کلام میں نے پڑھا بلکہ حقیقت پہ مبنی کلام ہم چونکہ اللہ اکبر ایک عام دنیا دار اس کلام کو ظاہر ہے بزرگوں کی صحبت نصیب ہو تو حقیقت کا پتہ چلتا ہے نا اس کلام کو بس ایک عامیانہ کلام سمجھتے تھے بیٹی کی رخصی کا گیت سمجھتے تھے لیکن چھوٹے لالا جی رحمۃ اللہ علیہ آپ نے بتایا کہ نہیں ایسا نہیں ہے اسی سارے چڑیاں دی مانے دا اپنی اپنی واری تے سارے نے ٹر جانا ہے اڑ جانا ہے ساڈا چڑیا دا چمبا وے بابل اساں اڑ جانا ساڈی لمبی اڑا چلی چپ کر کے اساں کر لئی تیار
ساڈا چڑیاں دا کمبارے تر چلے آئے باغ دا مالی تیروں دیاں بل بلانے تر چلے آئے باغ دا مالی تیروں دیاں ساڈی آ گئی سوا ری اسان نہیں آنا اساں بابو جی نو جا ملنا ہے گڈی آئی ٹیشن تے اسا بابو جی نو جا ویکھنا اے تے گڈی آئی ٹیشن تے ساڈا مہر علی مڑ نہیں ساڈا چڑیاں چمپا رے بس کرو اکھیو ہن رو نہیں کی پڑھنا اے رویا دکھ بندے مویا تر چلے آئے باغ دا مالی تیروں دیاں بل بلانے بس کرو کیا گڑ رو نہیں تے کچھ نہیں بڑھنا رویا دکھ پڑے دے مکھنے نہیں تے مکھنے نے مویا تر چلے آئے باغ دا مالی تے روندیاں بل بلانے ساڈی آ گئی سوا بابل اساں اڑ جائے